शर्मांदा इश्क किस्त नंबर 14। सुबह निज़ाम ने कारिंदों से कहा, मालिक को जगा दिया जाए ताकि मैं इनसे चंद ज़रूरी बातें कर लूँ। जब दाऊद को जगाया गया तो बड़ा भयानक ख्वाब देख रहा था। वो देख रहा था कि निज़ाम ने गुस्से में आकर हमला कर दिया है और इसके तीनों कारिंदे इसी निज़ाम के रहम और करम पर छोड़कर फरार हो गए हैं। खौफ से दाऊद की चीख निकल गई और जब आँख खुली तो तीनों कारिंदों को अपने पास खड़े देखकर खौफ से दरियाफ्त किया, निज़ाम कहाँ गया? निज़ाम अपना नाम सुनकर सामने पहुंचकर बोला, मैं हाजिर हूँ। दाऊद ने नीम मदहोशी में हुक्म दिया, निज़ाम को मार दो, ये जाने ना पाए। तीनों कारिंदे इस हुक्म पर आपस में सूरतें देखने लगे। इतनी देर में दाऊद पूरी तरह होश में आ चुका था। होश में आते ही वो शर्मिंदा सा हो गया और लाहौला पढ़ते हुए बोला, तौबा तौबा, कैसा भयानक ख्वाब देखा है मैंने। इसके बाद मुंह धोया, नाश्ता किया और नाश्ते में निज़ाम को भी शरीक कर लिया। वो दाखिली तौर पर इस कोशिश में था कि किसी तरह निज़ाम के अंदर की कैफियत का अंदाज़ा लगा ले, लेकिन नाकाम रहा। वो हस्बे मामूल गैर जज्बाती और आम दिनों जैसा था। दाऊद के तीनों कारिंदे भी अब करीब ही मौजूद थे। निज़ाम ने इनकी तरफ इशारा करते पूछा, आपने इन्हीं को रोक रखा है? दाऊद का दिल धड़कने लगा, बोला, इनसे मुझे चंद ज़रूरी काम लेना है, बस इसलिए रोक रखा है। निज़ाम ने किसी पसो पेश से कहा, इस वक्त मैं आपसे चंद ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ, ज़रूरी और नहायत नाजुक, जिन्हें मैं इन कारिंदों की मौजूदगी में नहीं करूँगा। दाऊद को खतरे की बू महसूस हुई। बोला, लेकिन ये कारिंदे यहाँ मौजूद रहेंगे। ताहम तुम अगर पसंद करो तो अपनी ज़रूरी और नाजुक बातें सरगोशी में कर सकते हो, क्योंकि तीनों कारिंदे हमसे इतनी दूर ज़रूर हैं कि वो हमारी सरगोशी न सुन सकें। निज़ाम ने आहिस्ता से कहा, बेहतर है, मुझे आपकी ये तजवीज़ मंजूर है। फिर एक लम्हे के लिए दाऊद को ज़रा गौर से देखा, सर झुकाया, बोला, मेरे आका, रात को जब मैं अपनी बहनों से मिला तो इन तीनों से अजीबोगरीब बातें मालूम हुई और मैं ज़हनी तौर पर इतना परेशान हो गया कि रात भर सो नहीं सका। अफसोस कि अगर मुझे इन बातों का पहले ही ज़रा सा अंदाज़ा हो जाता तो इन तीनों को इस हवेली में ना लाता, और अगर हवेली में लाया भी था तो इन्हें यहाँ छोड़कर सूरत ना जाता। लेकिन अब तो जो होना था हो चुका, अब इसका तदारुक किस तरह हो, बस इस पर गौर करना है और कोई ना कोई हल निकालना है। दाऊद शर्म और नदामत से गड़ा जा रहा था। इसे हैरत थी कि सब कुछ जान लेने के बाद निज़ाम मुश्तइल क्यों ना हुआ, इससे गुस्सा क्यों नहीं आ रहा। मुर्दा सी आवाज़ में बोला, क्या हुआ आखिर तो कहना क्या चाहता है? निज़ाम ने जवाब दिया, मेरे आका, मेरी अदम मौजूदगी में आपने मालूम नहीं कौन सा जादू कर दिया है कि तीनों ही आपकी हुस्न व सलूक और लुत्फ़ व करम की कसीदे पढ़ रही हैं। तीनों आपकी तारीफ़ व तौसीफ़ में हर एक पर सबकत ले जाना चाहती हैं। दाऊद की जान में जान आई, लेकिन पूरी बात सुने बगैर खामोश रहा। निज़ाम कहता रहा, और मैं सबसे ज़्यादा परेशान इस बात से हुआ कि सादे और कैफिया अपने शोहरों से खुला लेने पर मुसर हैं। वो आपसे वालिहाना इश्क करने लगी हैं। कहते कहते निज़ाम शर्मिंदा हो गया और नज़रें झुका ली। बेबी, मैंने जो कुछ कहा, मुझे अंदाज़ा है कि मुझे ये सब नहीं कहना चाहिए, लेकिन सादे और कैफिया की बातों में सरकशी और बगावत पाई जाती है। हालांकि मैंने हर तरह से ये समझाने की कोशिश की, आप शादी नहीं करेंगे, आपने ताज़िंदगी मुजर्रद रहने का अहद कर रखा है, लेकिन वो नहीं मानती। दाऊद अपनी किस्मत और मर्दाना वजाहत और दिलकशी पर नाज करने लगा। बोला, निज़ाम, बिलफर्ज मुहाल, अगर मैं तुम्हारी बहनों के जज्बात का पास करूं भी और अपने अहद तजर्रुद को तोड़ने पर माइल भी हो जाऊंगा तो शरन मैं किसी एक ही बहन से शादी कर सकता हूं। निज़ाम ने किसी कदर पुरमुसर्रत लहजे में कहा, आपका फरमाना बजा है, लेकिन जब आपने हमेशा मुजर्रद रहने का अहद कर लिया है तो शरा और फ़िक़ा का जिक्र ही फजूल है। दाऊद ने पूछा, अगर मेरा सवाल गराना गुजरे तो मैं तुझसे कुछ मालूम करूं? निज़ाम ने जवाब दिया, आपके हुस्न अखलाक और जुदो सखा का जो नक्शा मेरी बहनों ने खींचा है, इसके बाद इस सवाल का पैदा नहीं होना कि मैं आपकी किसी बात का बुरा मानूं। आप मुझसे 10 सवाल कीजिए, मैं खंदा पेशानी से इनके जवाब दूंगा। निज़ाम, सच्ची बात तो यह है कि मुझे भी तेरी बहनों की शराफत और तौर तरीक़ों ने बहुत मुतासिर किया है, और जब मैंने इनकी शराफत और नेक नफ्सी को देखते हुए इनकी अलमनाक ज़िंदगी पर गौर करता हूँ तो बड़ा दुख होता है। तूने सादे और कैफे की शादियाँ कर दी, लेकिन बदकिस्मती से दोनों के शोहर इनसे कहीं दूर परदेश में हैं। आखिर इस शादी का फ़ायदा? इससे तो बेहतर होता नरजिस की तरह वो भी गैर शादीशुदा रहती। निज़ाम ने जवाब दिया, आप जो कुछ फरमा रहे हैं हर्फ बहर्फ दुरुस्त है, लेकिन आप चूँकि मेरे ख़ानदानी पस मंज़र से वाकिफ़ नहीं इसलिए ऐसी बातें कर रहे हैं। अभी तक तो मेरी यही कोशिश थी कि मैं अपने घर की बातें आपके इल्म में ना लाऊं, लेकिन अब इनका छुपाना फजूल है। दाऊद हमतन गोश हैरत से निज़ाम की बातें सुन रहा था। निज़ाम सर झुकाकर कुछ सोचने लगा। इसकी आंखें भर आई। चुनांचे कुछ देर बाद जब सर उठा और दाऊद की तरफ देखा तो
اس کی دونوں آنکھیں ڈبائی ہوئی تھیں اور چہرے پر ان دو ملال کے سائے موجود تھے۔ داؤد نے عذرائے ہمدردی کہا، نظام میں چاہتا ہوں کہ تو اپنی ہر بات مجھے بتا، دل کا بوجھ اتارنے کی کوشش کروں گا۔ نظام نے جواب دیا، میرے آقا، میں زبان کھولنے سے پہلے اس لیے پریشان ہو رہا ہوں کہ میں نے اپنے بہنوں کے متعلق آپ کو جو کچھ بتا رکھا ہے اس میں کسی قدر دروغ بھی شامل ہے، لیکن اب میں جو کچھ آپ کو بتاؤں گا وہ سب کچھ سچ ہوگا، اور اس سچ کی وجہ سے میرے پچھلے جھوٹ سے میری حیثیت پر کیا اثر پڑے گا میں نہیں جانتا۔ داؤد نے جواب دیا، میں تجھے یقین دلاتا ہوں کہ میری نظر میں تیری وقت پہلے سے زیادہ بڑھ جائے گی۔ نظام نے کہا، یہ آپ کی عظمت ہے، بہرحال میں شرمندگی محسوس کر رہا ہوں۔ داؤد نے جواب دیا، تجھے شرمندہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تیری بہنوں سمیت شریف سمجھتا ہوں۔ نظام نے اٹک اٹک کر کہنا شروع کیا، میرے آقا، بات دراصل یہ ہے کہ میرے باپ کو شادیوں کا بڑا شوق تھا۔ انہوں نے 7 شادیاں کی، 3 بیویوں کو تو انتقال ہو گیا، ان کی اولادیں بھی زندہ نہیں ہیں۔ بقیہ 4 شادیاں جو انہوں نے کی ان میں سے 3 بیوہ تھیں، اور ان تینوں سے 3 اولادیں بھی تھیں، نرجس، سعدیہ اور کیفیہ۔ ان کے باپ بھی الگ الگ تھے، اور میری سوتیلی مائیں انہیں اپنے ساتھ لے کر میرے گھر آئی تھی۔ میں اپنے باپ کی چوتھی بیوی سے ہوں، اور میں اپنے باپ کی 7 بیویوں سے ایک کی تنہا اولاد ہوں، لیکن میرے باپ نے اپنی سوتیلی اولاد کا اس طرح خیال رکھا جس طرح میرا رکھتا تھا۔ چنانچہ اپنے باپ کے انتقال کے بعد میں نے بھی سوتیلی بہنوں کا حقیقی بہنوں کی طرح خیال رکھا، اور کیفیہ اور سعدیہ کی شادیاں بھی کر دی۔ نرجی شادی کے لیے تیار نہیں تھی، اس لیے اس کی شادی نہیں ہوئی۔ یہ میری اور میرے دونوں بہنوں کی بدقسمتی ہے کہ دونوں کو ایسے شوہر ملے کہ کچھ عرصہ ساتھ رہ کر تلاشی معاش میں ادھر ادھر نکل گئے اور پلٹ کر خبر ہی نہ لی۔ اپنی بہنوں کے ساتھ میں خود بھی ان دونوں کی مفقود الخبری سے سخت پریشان ہوں، اور ان کی خاموشی سے دو نتیجے اخذ کیے ہیں۔ ایک تو یہ کہ یا تو ان دونوں کا غربت میں انتقال ہو گیا ہے، اور اگر انتقال نہیں ہوا تو دونوں کہیں دوسری شادیاں کر چکے ہیں اور اپنے بال بچوں میں مگن زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ کہتے کہتے وہ رو دیا اور بھرائی آواز میں مزید کہا، میری تو یہ دعا ہے کہ وہ دونوں جہاں کہیں بھی ہوں خوش ہوں، اور خدا انہیں ہدایت دے، یا تو میری بہنوں کو طلاق دے دے، اور اگر طلاق نہیں دیتے تو خود واپس آ جائے۔ داؤد ان انکشافات سے بہت خوش ہوا، پوچھا، وہ دونوں گھر سے ایک ساتھ نکلے تھے؟ نظام نے جواب دیا، ہاں، دونوں فکر معاش میں ایک ساتھ ہی گھر سے نکلے تھے۔ مجھے ایک بزرگ نے ایک وظیفہ بتایا ہے، ان کا دعویٰ ہے کہ اگر اس وظیفے کو 1 ہفتہ پڑھا جائے تو انہی 7 دنوں کے اندر اندر مفقود الخبر یا تو واپس آ جائیں گے، ورنہ اس کی اطلاع ضرور مل جائے گی۔ اللہ نے چاہا تو میں پرسوں اس وظیفے کو کرنا شروع کر دوں گا۔ داؤد نے زور دیا، اس وظیفے کو فوراً شروع کر دے اور پرسوں کا انتظار مت کر۔ اگر دونوں کو گل خراسی حاصل ہو جائے تو ان کی بابت کچھ غور کروں۔ نظام نے بڑی عاجزی سے کہا، میرے آقا، یہ بات تو بڑی بے شرمی کی، لیکن دعا کے سے روگردانی بھی ممکن نہیں۔ میری تینوں بہنیں آپ پر پوری طرح والا و شیدہ ہیں، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں انہیں کس طرح سمجھاؤں۔ داؤد نے جواب دیا، انہیں تم مت سمجھانا، میں خود سمجھا لوں گا، بشرط یہ کہ تم مجھے اس کی اجازت دے دو۔ نظام نے بڑی انکساری سے کہا، آپ محسن ہیں، ہمارے آقا ہیں، آپ جب اور جس طرح چاہیں انہیں سمجھائیں، میں ان کے معاملات آپ کے سپرد کرتا ہوں۔ میں تو کل ہی سے اعتکاف میں بیٹھ جاؤں گا اور ٹھیک 7ویں دن اعتکاف سے نکلوں گا اور اپنے وظیفے کا اثر دیکھوں گا۔ لیکن داؤد نے اسے مجبور کر دیا کہ وہ اسی وقت سے اعتکاف میں بیٹھ جائے، اور داؤد 7 دن تک اس کی ضروریات زندگی اعتکاف کی کوٹری میں بھیجتا رہے گا۔ نظام نے اس کا حکم مان لیا۔ حویلی کے بیرونی حصے کی ایک کوٹری میں نظام کو موتقف کر دیا گیا۔ اعتکاف کے لیے بیرونی حصے کا انتخاب یوں عمل میں آیا کہ اس طرح داؤد کو آزادی مل گئی اور وہ بے دھڑک کسی روک ٹوک کے بغیر نرجس، کیفیہ اور سعدیہ سے مل کر حص نفس اٹھا سکتا تھا۔ نظام اعتکاف میں بیٹھ گیا اور داؤد نے ایک خدمتگار کو اس پر متعین کر دیا کہ وہ نظام کی ضروریات کا خیال رکھے۔ داؤد عجیب سے ادھیڑ بن میں مبتلا تھا۔ نظام کی زبانی معاملات جس طرح کھل کر سامنے آ گئے تھے، ان کی روشنی میں وہ تینوں سے شادی کر سکتا تھا، لیکن اسے کیفیہ زیادہ پسند تھی۔ کیفیہ کے بعد سعدیہ اور سعدیہ کے بعد نرجس۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اس نے ان تینوں میں سے جسے بھی نظر انداز کیا وہی ایک ہنگامہ کھڑا کر دے گی، اور اگر وہ کسی طرح تینوں سے شادی کرنے پر آمادہ ہو جائے تو کیا نظام بھی اس بات کو گوارا کر لے گا؟ شاید نہیں۔ پھر وہ کس سے شادی کرے؟ یہ بڑا پریشان کن سوال تھا۔ اس نے باری باری تینوں سے ملاقات کی اور سوال و جواب سے انہیں ٹٹولا تو پتہ چلا کہ تینوں ہی کسی کے حق میں دستبردار ہونے کو تیار نہیں۔ یہاں یہ معاملہ زیر بحث تھے، اور دوسری طرف فیروز بخت کو کاروباری حویلی میں روک دیا گیا تھا تاکہ اسے ان باتوں کا علم نہ ہو۔ فیروز بخت کو اس بات کا دکھ تھا
کہ جس نظام نے صورت بندر میں اس سے انتہائی ناروا اور اذیت ناک سلوک روا رکھا تھا، وہ تو داؤد کے ساتھ حویلی میں مزے کر رہا تھا، اور فیروز بخت جو مظلوم تھا کاروباری حویلی میں منشیوں اور کرندوں کے ساتھ رہ رہا تھا۔ داؤد ہر روز صبح کاروباری حویلی میں آدھے دن کے لیے آتا اور فیروز بخت کو تسلیہ دے کر واپس آ جاتا۔ آخر ایک دن فیروز بخت نے پوچھ لیا، مجھے کب تک یہاں رہنا ہوگا؟ داؤد نے جواب دیا، بس چند ماہ اور، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ تو کاروباری معاملات کو اچھی طرح سمجھ لے تاکہ تجھے میرے بعد کسی قسم کی پریشانی نہ اٹھانا پڑے۔ لیکن فیروز بخت اس جواب سے مطمئن نہیں ہوا۔ داؤد کاروباری حویلی سے اٹھ کر جیسے ہی اپنی رہائشی حویلی میں داخل ہوا، کیفے اس کے پیچھے پیچھے آن موجود ہوئی اور اس نے سختی سے کہا، دیکھیے جناب، میں آپ کو متنبہ کرتی ہوں کہ اگر آپ نے مجھے دھوکہ دیا تو میں آپ سے اپنی اہانت کا سخت ترین انتقام لوں گی، میں معاف نہیں کروں گی، اور شادی کے بعد اس حویلی میں بھی نہیں رہوں گی، ایک کوٹھی الگ سے میرے نام کر دیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں حویلی تیرے نام کر دوں گا، تو مت پریشان ہو۔ اس کے بعد اسی دن رات لوگوں سے چھپتی چھپاتی سعدیہ بھی داؤد کے پاس پہنچ کر کہا، آپ کیفے سے شادی کر کے ایک حویلی اس کے نام کر دیں گے، میں پوچھتی ہوں میرا کیا بنے گا؟ میرے لیے آپ نے کیا سوچا ہے؟ داؤد نے کہا، میں نے جب تجھے ایک بار کہہ دیا ہے کہ میں تجھ سے شادی کروں گا تو یہ موضوعی کی باتیں کیوں کر رہی ہے؟ اور رہی حویلی کی بات، تو میں ایک حویلی خرید کر تیرے نام کر دوں گا۔ سعدیہ نے کہا، اگر آپ نے سب نے کیا اور مجھے دھوکہ دیا تو یاد رہے کہ میں آپ کے خلاف ایک ایسا قدم اٹھاؤں گی کہ آپ کا سب کچھ خاک میں مل جائے گا، کیونکہ میں نے یہ قطعی فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر میں محروم رہی تو ہر کوئی محروم رہے گا۔ داؤد اس کی دھمکی سے چکرا گیا، مگر پریشانی چھپاتے بولا، تم مت پریشان ہو سعدیہ، میں تجھے مایوس نہیں کروں گا۔ اس رات داؤد نے سعدیہ کو بڑی مشکل سے اپنے کمرے سے رخصت کیا۔ وہ سعدیہ کے چلے جانے کے بعد بڑی دیر تک اسی الجھن میں مبتلا رہا کہ اس نے تینوں سے یکساں وعدے کر کے جو غلطیاں کی ہیں ان سے عہدہ برا کس طرح ہو۔ اس نے اپنے کاروبار کی پیچیدہ ترین گتھیاں چٹکیاں بجاتے سلجھائی تھی، لیکن یہ معاملہ اتنی پیچیدگی اختیار کر گیا تھا کہ کوئی حل سمجھ میں نہ آتا تھا۔ سوچتے سوچتے معلوم نہیں کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ مرغان سحر نے صبح ہونے کا اعلان کیا اور مسجدوں سے الصلاۃ خیر من النوم کی سحر انگیز صدائیں گونجنے لگی۔ داؤد کی آنکھ کھل گئی۔ وہ وضو کے لیے کمرے سے نکلا تو نرجس مل گئی اور کہا کہ اسے ضروری بات کرنا ہے۔ داؤد نے کسی قدر تذبذب سے جواب دیا، لیکن کیا یہ ممکن نہیں کہ اس وقت اپنے کمرے میں چلی جا، کیونکہ میں نماز فجر ادا کرنے جا رہا ہوں، واپسی میں باتیں ہو جائیں گی۔ نرجس نے کسی لچک کے بغیر کہا، نہیں، میں اپنے کمرے میں واپس نہیں جاؤں گی، آپ نماز پڑھیں، میں اسی کمرے میں آپ کو موجود ملوں گی۔ داؤد نے سمجھایا کہ بدنامی ہوگی، لیکن وہ نہ مانی۔ نرجس نے اکڑ کر جواب دیا، میں بدنامی اور رسوائی سے نہیں ڈرتی، اور جب ہم دونوں میں یہ بات طے ہو چکی ہے کہ شادی کر لیں گے تو کیسی رسوائی اور کہاں کی بدنامی؟ داؤد عاجز آ گیا، بولا، اگر نظام نے تمہیں اس کمرے میں دیکھ لیا تو؟ نرجس نے جواب دیا، اول تو نظام بھائی یہاں آنے سے رہے کیونکہ وہ اعتکاف میں ہے، دوسرے اگر وہ یہاں آ بھی گئے تو میں ان سے بالکل خوفزدہ نہیں، کیونکہ وہ ہم دونوں کے عہد و پیمان سے خوشی ہوں گے، ناراض نہیں ہوں گے۔ داؤد نے جب یہ محسوس کیا کہ نرجس کسی طرح بھی ماننے کو تیار نہیں تو مجبوراً نماز پڑھنے چلا گیا، اور نرجس کمرے کا دروازہ بند کر کے بیٹھ گئی اور اس کا انتظار کرنے لگی۔ داؤد نے فجر کی 2 رکعت بڑی مشکل سے ادا کی، واپس آ کر عاجزی سے پوچھا، اس طرح میرے انتظار کا مقصد؟ نرجس نے جواب دیا، اپنی کیفی اور سعدیہ سے جس قسم کے وعدے کر رکھے ہیں ان سے میں خوفزدہ ہو گئی ہوں کہ آپ اپنے شادی والے وعدے پر اب بھی قائم ہیں۔ داؤد نے بڑی آسانی سے حامی بھر لی۔ نرجس، تو کیوں پریشان ہو رہی ہے؟ میں نے تجھ سے شادی کا وعدہ کیا ہے تو اسے ضرور پورا کروں گا، تو گھبرا کیوں رہی ہے؟ نرجس نے ہنس کر طنز کیا، میری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی کہ اب ہم تینوں سے کس طرح شادی کریں گے۔ داؤد نے متذبذب لہجے میں کہا، اگر تو رازداری کا وعدہ کرے تو میں تجھ سے چند ایسی باتیں کروں کہ تو مطمئن ہو جائے۔ نرجس نے جواب دیا، جناب والا، میں پیٹ کی ہلکی نہیں، آپ معلوم نہیں مجھے کیا سمجھتے ہیں۔ داؤد نے ہنس کر جواب دیا، اگر یہ بات ہے تو میرا فیصلہ بھی سن لے، میں صرف تجھ سے شادی کروں گا، اور اس شرط پر کہ مجھ سے مال و زر کا مطالبہ نہیں کرے گی، اور یہ کہ میرے کاروبار اور جائیداد کی حصہ دار نہیں بنے گی۔ نرجس نے جواب دیا، میں صرف بیوی بننا چاہتی ہوں، آپ کی بیوی، ملک التجار کی بیوی۔ داؤد نے نہایت خوشی سے کہا، تب پھر تو مطمئن رہ کہ تو میری بیوی ضرور بنے گی۔ نرجس نے ہنس کر پھر طنز کیا، شاید بالکل اسی طرح مطمئن ہو جاؤں جس طرح سعدیہ اور کیفے مطمئن ہو گئی ہیں۔ داؤد کی دولت مندی کو چرکا لگا، نگواری سے کہا، نرجس ادب سے بات کر، ملک التجار سے میں جو چاہوں گا کروں گا، یا کوئی اور مجھے کسی بات پر مجبور نہیں کر سکتا۔ میں تجھ سے شادی کروں یا کیفے اور سعدیہ سے
तुम सब मेरे रहम व करम पर हो। मैं अगर चाहूँ तो तुम तीनों से शादी ना करूँ, किसी चौथी लड़की से शादी कर लूँ। नरजिस ने बड़ी नरमी से जवाब दिया, बेशक आप अपनी मर्जी के मालिक हैं, लेकिन हम तीनों सांप के मुंह में छुछुंदर की तरह अटक जाएंगे और आप इतनी आसानी से मनमानी नहीं कर सकेंगे। ये बात ज़हन नशीन रहे। दाऊद ने सख्ती से कहा, अच्छा अब इस वक्त तू यहाँ से चली जा, पहले अपने भाई निज़ाम को एतकाब से निकल आने दे। नरजिस ने कहा, अगर मुझसे पीछा छुड़ाना चाहें तो इसकी आसान तरकीब यह है कि मुझसे मामला कर लें। दाऊद अपनी पेशानी पकड़ ली। नरजिस, खुदा के लिए इस वक्त तू मेरा पीछा छोड़ दे, मैं बहुत थका हुआ हूँ। नरजिस ने जवाब दिया, मैं भी अपने शब व रोज़ बड़े कर्म में गुजारे हैं। तब मुझ में इतनी हिम्मत आई कि आपसे दूबदू साफ साफ बातें कर लूँ। दाऊद ने कहा, साफ साफ बातें करने में कोई हर्ज भी नहीं। मैं एक बार तुझसे वादा करता हूँ कि मैं शादी तुझी से करूँगा। नरजिस जाते हुए बोली, बहरहाल आप मेरे होने वाले शौहर हैं, मैं आपका हुक्म नहीं मानूंगी तो किसका मानूंगी। नरजिस दिल शिकस्ता आई थी, लेकिन फातिहाना शान से वापस गई क्योंकि इसे अपनी कामयाबी का यकीन था। लेकिन दाऊद नरजिस के जाने के बाद और ज़्यादा फिक्रमंद हो गया। अब नरजिस ही से बला महसूस हो रही थी। 7 दिन के बाद निज़ाम एतकाब से बाहर आ गया। इस दिन वो बहुत खुश था और चीख चीख कर ऐलान कर रहा था, लोगों देखो, मेरे एतकाब का असर देखो, मैंने अपना मकसद पा लिया, मैंने अपना मकसद हासिल कर लिया। खुदा के कलाम में बड़ी ताकत है। दाऊद ने भी इसका शोर सुना, भागा भागा निज़ाम के पास पहुंचा, पूछा, क्या हुआ, कौन सा मकसद पूरा हो गया। निज़ाम ने जवाब दिया, मुझे अपने दोनों बहनोइयों का पता चल गया। दाऊद का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। पूछा, क्या वो दोनों आ गए? वो कहाँ हैं? निज़ाम ने जवाब दिया, वो दोनों ग्वालियर में थे। ग्वालियर से एक आदमी आया हुआ है और अपने साथ सादे के शोहर सआदत अली का ख़त लाया है। इसने एक ख़त दाऊद की तरफ बढ़ा दिया, आप खुद पढ़ लो, इसमें क्या लिखा है। दाऊद ने कपकपाते हाथों से मज़कूरा ख़त ले लिया। इसमें लिखा था, भाई निज़ाम को बाद सलाम, मालूम हो कि मैं सआदत अली शोहर सादिया ग्वालियर में मुकीम हूँ। कैफे का शोहर शुजाउद्दीन भी मेरे साथ ही रह रहा है। हम दोनों यहाँ तलाशी मुआश में आए थे। एक साहिब ने हम दोनों पर बड़ी मेहरबानियाँ की और ग्वालियर के किलादार से हमारा तारुफ करा दिया। इसने हम दोनों को ना सिर्फ मुलाजमतें दी, बल्कि इसने हम दोनों को अपनी बेटियों से शादी भी कर दी। हम दोनों को अपने साथ रखे हुए था। हम दोनों ने इस खौफ से कि किलादार अपने घर और मुलाजमत से निकाल ना दे, अपनी पहली शादियों का राज मख्फी रखा। हमारा इरादा यह था कि खूब अच्छी तरह कमा चुकने के बाद एक दिन यहाँ से चुपचाप फरार हो जाएंगे और अपनी बीवी और बच्चों से आ मिलेंगे। लेकिन अब ये महसूस हो रहा है कि इंसान सोचता कुछ और है और होता कुछ और। एक माह कबल शुजाउद्दीन शोहर कैफे का इंतकाल हो गया। मरहूम ने अपने पीछे एक बेवा और 2 बच्चे छोड़े हैं। शुजाउद्दीन की नागहानी मौत ने मेरी हिम्मत तोड़ दी और अब मैं ग्वालियर नहीं छोड़ सकता, क्योंकि यहाँ मुझे बड़ी आसूदगी हासिल है और मेरे अपने भी 2 बच्चे हैं, एक लड़की और दूसरा लड़का। मैं इन्हें नहीं छोड़ सकता। कैफिया बेवा हो चुकी है। सादे को मैं तलाक दे रहा हूँ ताकि वो ज़हमत इंतज़ार से बच जाए। अब मैं वापस नहीं आऊँगा, इसलिए सादिया को क्यों परेशान करूँ। सादिया दूसरी शादी कर सकती है। इस खत के साथ सआदत अली का तलाकनामा भी मुंसलिक था। दाऊद ने तलाकनामा देखा और सन्नाटे में आ गया। निज़ाम सीना को भी करने लगा, लोगों देखो मुझ पर क्या सितम टूटे हैं। एक बहन बेवा हो गई और दूसरी तलाक पा गई। अब मैं क्या करूं? हाय हाय, अब मैं क्या करूं? दाऊद इसका हाथ पकड़कर अपने कमरे में ले गया और बड़ी मोहब्बत से समझाना शुरू किया, लेकिन निज़ाम को किसी पहलू करार ना था। दाऊद ने कहा, निज़ाम, जो कुछ हो चुका इस पर किसी इंसान का कोई इख्तियार ना था। कैफे का शोर शुजाउद्दीन चल बसा, इसलिए इसका मातम फजूल है। रहा सादिया और सआदत अली का मसला, तो इन हालात में ये होना भी चाहिए था। अक्लमंदी का तकाजा यह है कि जो कुछ हो चुका है इसका मातम न किया जाए और मुस्तकबिल की फिक्र की जाए। निज़ाम अपने कुर्ते के दामन से आंसू पूछता जा रहा था और सर्द आहें भर रहा था। बोला, मुस्तकबिल की फिक्र किस तरह करूं? दाऊद ने जवाब दिया, इस तरह के कैफे और सादे के मुस्तकबिल के बारे में कुछ गौर करो। अल्लाह ने चाहा तो सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। निज़ाम ने आंखें मूंद लीं, गोया सर और पेशानी में सख्त दर्द हो रहा हो। बोला, मेरे आका, मैं तो तबाह बर्बाद हो गया, मेरी अक्ल काम नहीं कर रही। मैं कैफे और सादिया की तरफ से मुतमईन था। अब सिर्फ अपने नरजिस की शादी बाकी रह गई थी, लेकिन अब कैफिया और सादिया की शादी का मसला भी उठ खड़ा हुआ है। अगर आप या कोई भी मेरी जगह होता तो मेरी ही तरह इस सदमे का बुरा हाल हो जाता। निज़ाम ने फर्द जज्बात में दाऊद के हाथ पकड़ लिए। बोला, मेरे आका, जो कुछ हो चुका है मुझ में इतनी हिम्मत नहीं कि मैं इन रूह फरसा वाक़यात से अपनी बहनों को मुतला करूँ। ये काम आपको करना होगा कि नायत होशियारी से आप सब कुछ इन्हें बता दीजिए और इन्हें ज़्यादा गमज़दा और फिक्रमंद न होने दीजिए। दाऊद ने फ़ौरन हामी भर ली।
ہاں میں تیرا یہ کام کر دوں گا اور تو سر دست اعتکاف میں رہ۔ نظام کچھ دیر بعد اپنے حجرے میں چلا گیا۔ داؤد بڑی دیر تک یہی سوچتا رہا کہ وہ یہ منحوس خبر کس طرح نظام کی بہنوں تک پہنچائے۔ ابھی وہ اسی ادھیڑ میں تھا کہ فیروز بخت بھی آ گیا۔ داؤد اسے دیکھتے مسکرا پوچھا، فیروز بخت خیریت تو ہے؟ تو بغیر اجازت یہاں کیوں آ گیا؟ فیروز بخت نے جواب دیا، میرا کاروباری حویلی میں رہتے رہتے دل گھبرا گیا تھا، اس لیے میں آپ کے پاس واپس آ گیا۔ ستار اب بھی وہی ہے اور بہت پریشان ہے، کہتا ہے دہلی بہت یاد آتی ہے۔ داؤد نے اسے غور سے سر سے پاؤں تک دیکھا اور آہستہ سے کہا، تجھے ہر حال میں وہی رہنا تھا، لیکن اب اگر یہاں آ گیا تو چپ چاپ میرے کمرے میں پڑا رہے اور کسی بھی معاملے میں۔ فیروز بخت نے بات کاٹ دی، بولا، اگر آپ کو میری آمد گراں گزری ہے تو میں اسی وقت واپس چلا جاؤں گا۔ میں آپ کی ناراضی اور ناخوشی مول نہیں لے سکتا۔ داؤد کو اس پر رحم آ گیا، نہیں جب تو آ ہی گیا ہے تو رہ، واپس جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ فیروز بخت داؤد کے کمرے میں بند ہو کر بیٹھ گیا۔ داؤد حویلی کے گوشے میں بیٹھ کر بدلے ہوئے حالات پر غور کرنے لگا۔ وہ کیفے کو پسند کرتا تھا اور اس کے لیے تو یہاں تک سوچ لیا تھا کہ اگر وہ اپنے شوہر سے طلاق لے گی تو وہ اس سے شادی کر لے گا اور ایک نئی حویلی خرید کر کیفے کو اس میں منتقل کر دے گا۔ لیکن اب جبکہ کیفے بیوہ اور سعدیہ متعلقہ ہو چکی تھی، معاملات نے زیادہ پیچیدگی اختیار کر لی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ جب وہ کیفے اور سعدیہ کو یہ منحوس خط پڑھ کر سنائے گا اور وہ دونوں وقتی رنج و ملال سے فرصت پا کر شادی پر مصر ہوں گی تو وہ کم از کم سعدیہ سے کیا کہے گا۔ معزز سامعین و ناظرین، داستان ابھی جاری ہے۔